السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. وعليكم السلام ورحمة وعليكم الله السلام وبركاته. وبركاته. جی شیخ، میرا سوال جی ایس ٹی سے متعلق تھا کہ میں جی جب اپنے دکان کے لیے جب مال خریدنے کے لیے جاتا ہوں شیخ، تو جی جی وہ دکاندار جو ہے مجھے پکا بل دیتا ہے جس میں جی ایس ٹی ایڈ کیا ہوا ہوتا ہے، تو میں اسے کہتا ہوں کہ مجھے پکا بل نہیں، مجھے کچا بل چاہیے، تو جب وہ مجھے کچا بل دیتا ہے تو اس میں چونکہ جی ایس ٹی ایڈ نہیں ہوتا ہے، تو اس میرا سوال یہی ہے کہ مطلب کچے بل پہ مال خریدنا کیا درست ہے شیخ؟ نہیں، یہ درست نہیں ہے. جب حکومت نے ایک ٹیکس لگا رکھا ہے تو آپ کو اسے پے کرنا چاہیے، ادا کرنا چاہیے. اگر اس طرح سے آپ جو ہے فراڈ کرتے ہیں تو یہ دھوکہ ہے، اور ہماری شریعت کے اندر اس طرح سے دھوکہ دینا جائز نہیں ہے.